وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے جس نے ہم سب کو پیدا کیا اور پھر ہمیں مسلمان بنایا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں شامل کیا، کثرت سے درود و سلام ہوں امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ۔ اس عظیم مرکز میں، آج کی اس عظیم مجلس میں میں جس موضوع پہ گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں اس کا تعلق امام مہدی سے ہے۔ امام مہدی کا نام آپ نے سن رکھا ہوگا، انہی کے بارے میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ مہدی سے مراد کیا ہے، ان کے بارے میں احادیث کس قدر آئی ہیں، اور ہمارا اس موضوع سے تعلق کیا ہے، اس موضوع پہ گفتگو کیوں کرنا چاہتے ہیں۔ اس موضوع کے تعلق سے لوگوں کے ذہنوں میں کیا شکوک و شبہات ہیں اور ان کا ازالہ کس طرح ہو سکتا ہے۔ مہدی، یہ اسم مفعول ہے ہدا یہدی سے، اور مہدی اسے کہتے ہیں جو ہدایت یافتہ ہو، جسے اللہ رب العزت نے صراط مستقیم پہ لگا دیا ہو، جسے اللہ رب العزت نے جنت کی راہ پہ لگا دیا ہو۔ اور سب سے پہلے مہدی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، ہر نبی مہدی ہے۔ مہدی کہتے ہیں ہدایت یافتہ کو، اور نبیوں سے بڑھ کر ہدایت یافتہ کون ہوگا جن کو دوسروں کے لیے ہادی اور رہبر و رہنما مقرر کیا گیا۔ بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں یہ وعدے کیا ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام مہدی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام میں 18 انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا، اور اس کے بعد فرمایا وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، کہ ہم نے انہیں ان کے زمانے کے لوگوں میں سے چن لیا، ان کے زمانے کے لوگوں پہ ان کو ہم نے فضیلت دی، برتری دی، اور ان میں سے ہر ایک کو ہم نے مہدی بنایا، صراط مستقیم کی ہدایت دی۔ ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِي، یہ وہ ہدایت ہے جس کا مالک اللہ ہے۔ ایک وہ ہدایت ہوتی ہے جو اللہ نے دوسرے لوگوں کو بھی دی ہے کہ وہ بھی دے سکتے ہیں۔ آپ اس عظیم دینی ادارے میں دینی تعلیم لے رہے ہیں، آپ جانتے ہیں ہدایت کی دو قسمیں ہوتی ہیں۔
ہدایت کی پہلی قسم کیا ہے؟ ارشاد، رہنمائی، کسی کو گائیڈ کر دینا، راستے کے بارے میں معلومات دے دینا۔ اس معنی میں انبیاء اکرام علیہم السلام بھی ہادی ہیں۔ اور ایک یہ ہے کہ ہدایت کو دل میں داخل کر دینا، توفیق والی ہدایت، کسی کے دل میں ایمان داخل کر دینا، اسلام داخل کر دینا، یہ وہ ہدایت ہے جس کا مالک ایک اللہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء من عبادی، یہ ہدایت کی دوسری قسم ہے، اس کا مالک میں ہوں، اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہوں مہدی بنا دیتا ہوں۔ اس کے بعد فرمایا آگے چل کر اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہم مقتدی، یہ عظیم انبیاء کرام علیہم السلام، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے مہدی بنایا ہے۔ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ان کی ہدایت کی اقتداء کریں، ان کے نقشے قدم پہ چلیں۔ امام احمد وغیرہ جناب ابو ہریرہ کے ذریعے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ جو لوگ تم میں سے میرے بعد زندہ رہیں گے وہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملیں گے، جب ان سے ملاقات ہوگی تو عیسیٰ علیہ السلام کیا ہوں گے؟ فرمایا اماماً مہدیاً، وہ ہدایت یافتہ مہدی امام ہوں گے، وحکماً عادلاً، اور انصاف کرنے والے حکمران ہوں گے۔ پھر آگے بتایا کہ خنزیر کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑیں گے، جزیہ ٹیکس ختم کر ڈالیں گے۔ تو بہرحال اس حدیث میں عیسیٰ علیہ السلام کو مہدی کہا گیا ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ انبیاء کلام علیہ السلام میں سے ہر نبی اپنی جگہ پہ کیا ہے؟ مہدی ہے۔ دوسرے نمبر پہ ہمارے نبی علیہ السلام کے صحابہ کلام بھی مہدی ہیں، خصوصی طور پہ آپ کے چار خلفاء جناب ابو بکر، جناب عمر، عثمان و علی۔ مشہور و معروف حدیث ہے جسے امام ابو داؤد وغیرہ روایت کرتے ہیں، ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں ایک دفعہ خطبہ دیا، بڑا شاندار خطبہ، مؤثر قسم کا خطبہ، ایسے آدمی کا خطبہ لگ رہا تھا جو آدمی اپنی قوم کو الوداع کہنے والا ہو۔ تو ہم نے درخواست کی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، اس موقع پہ ہمیں نصیحت کیجئے، کوئی وصیت کیجئے۔ تو آپ نے کہا تھا اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعة وان عبدا حبشیا، کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ ہر وقت، ہر موقع پہ، ہر جگہ اللہ سے ڈرتے رہنا، اور تمہارا حکمران کوئی بھی ہو، جو بھی مسلمان حکمران ہو، اس کی بات سننا اور ماننا، چاہے وہ غلام ہو چاہے حبشی ہو۔ اور پھر فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی میرے بعد زندہ رہے گا وہ دیکھے گا کہ میری امت میں بہت زیادہ اختلافات پیدا ہو جائیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ میری امت فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی، اختلافات میں واقع ہو جائے گی، اور آپ نے حل بھی بتا دیا تھا۔ حل کیا بتایا تھا؟ فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، کہ جب اختلافات ظاہر ہوں گے اس زمانے میں گمراہی سے بچنے کے لیے، ہدایت پہ چلنے کے لیے، جنت کی راہ پہ لگنے کے لیے، میری سنت کو مضبوطی سے تھام لینا، اور میرے بعد جو میرے خلفاء آئیں گے، راشدین قسم کے، مہدیین قسم کے، جن کو اللہ نے ہدایت دے رکھی ہوگی، ان کے طریقے کو مضبوطی سے پکڑ لینا۔ امام ابن الاثیر رحمہ اللہ اپنی مشہور و معروف کتاب
النہایہ فی غریب الحدیث والاثر میں اس حدیث پہ تبصرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہاں پہ وہ خلفاء جن کو آپ نے مہدی قرار دیا ہے ان سے مراد ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور وہ خلفاء ہیں جو ان چاروں کے نقشے قدم پہ چلے۔ تو یہ حدیث میں نے آپ کے سامنے کیوں رکھی ہے، کیا بیان کرنے کے لیے؟ کیا مہدی تو بڑا موضوع ہے، یہ حدیث کیوں رکھی ہے ابھی؟ یہ بتانے کے لیے کہ چار خلفاء جو ہیں یہ مہدی ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیگر کئی صحابہ اکرام کو مہدی قرار دیا ہے، مثال کے طور پہ جناب جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ۔ امام مسلم وغیرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں یمنی کعبہ گرانے کے لیے بھیجا۔ کون سا کعبہ؟ ایک کعبہ یمن میں بنایا گیا تھا مکہ کے کعبہ کے مقابلے میں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب جریر بن عبداللہ البدلی کی ڈیوٹی لگائی کہ اس کعبہ کو گرا دیا جائے۔ جریر بن عبداللہ البدلی 150 گھڑ سوار لے کر جا رہے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے درخواست کرتے ہیں، اللہ کے رسول میرے لیے یہ دعا کریں کہ میں گھوڑے پہ ٹک کر بیٹھ جایا کروں، گھوڑے پہ بیٹھنے میں مجھے مشکل پیش آتی ہے۔ یہ کون کہہ رہے ہیں جی؟ کون کہہ رہے ہیں؟ جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا دی، اللہم ثبتہ واجعلہ ہادیاً مہدیاً، اے اللہ جریر کو گھوڑے پہ ٹک کر بیٹھنے کی توفیق عنایت فرما اور انہیں ہادی بنا دے، رہبر و رہنما بنا دے اور ہدایت یافتہ بنا دے۔ یہاں پہ جناب جریر بن عبداللہ البجلی کے لیے آپ نے مہدی ہونے کی دعا کی ہے، اور ایسی ہی دعا آپ نے ایک اور عظیم صحابی کے لیے کی ہے۔ صحابہ کرام کی محبت دلوں میں بٹھانا اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اس فتنے کے زمانے میں بہت سے لوگ مسلمانوں کو صحابہ کرام سے ہیں، اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے ان میں سے کئی ایسے ہیں جو اپنے آپ کو اہل سنت کی طرف منسوب کرتے ہیں، وہ بھی جناب امیر معاویہ اور ان کے خاندان کے خلاف اپنی گندی زبانیں دراز کرتے ہیں۔ تو یہ حدیث جو بتانے لگا ہوں اس کا تعلق عظیم المقام، عظیم الشان صحابی خلیفہ راشد جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے۔ امام ترمذی روایت کرتے ہیں اور حدیث کو بیان کرنے والے راوی عبد الرحمن بن ابو عمیرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب امیر معاویہ کے بارے میں دعا کی تھی، اللہم اجعلہ ہادیاً مہدیاً وہدی بہ، اے اللہ معاویہ کو ہادی بنا دے، رہبر و رہنما بنا دے، لیڈر بنا دے، ہدایت یافتہ بنا دے، یا اللہ اس کے ذریعے کئی اقوام کو ہدایت دینا۔ کتنی عظیم دعا ہے، آپ نے کس کے لیے کی ہے؟ جی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آپ نے یہ دعا کی ہے۔ تو امیر معاویہ کے لیے مہدی ہونے کی دعا، جریر بن عبداللہ البدلی کے لیے مہدی ہونے کی دعا، اور جب ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر ابو سلمہ فوت ہوئے تو آپ نے دعا کی تھی، اللہم اغفر لی ابی سلمہ ورفع درجتہ فی المہدیین، اے اللہ ابو سلمہ کے گناہ معاف کر دے اور اے اللہ ابو سلمہ کے درجات بلند کر کے ان کو وہاں پہنچا دے جہاں پہ تیرے مہدی رہتے ہیں، تیرے انبیاء جہاں پہ رہتے ہیں، جہاں پہ تیرے انبیاء کی روحیں ہوتی ہیں، تیرے ہدایت یافتہ لوگوں کی روحیں ہوتی ہیں، وہاں پہ ابو سلمہ کے درجات بلند کر کے اسے بھی وہاں پہنچا دے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ صحابہ کلام وہ بھی مہدی ہیں، لیکن میرے بھائیو جس مہدی کے تعلق سے میں گفتگو کرنے لگا ہوں
اس مہدی سے مراد انبیاء کرام نہیں ہیں، اس مہدی سے مراد صحابہ کرام نہیں ہیں، اس مہدی سے مراد پھر کون ہے؟ اس مہدی سے مراد وہ شخصیت ہے جو آخری زمانے میں آئے گی، جن کا نام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کی طرح ہوگا، جن کے والد کا نام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کا نام ہوگا۔ تو کیا نام ہوا؟ محمد بن عبداللہ، احمد بن عبداللہ، جو 7 سال حکومت کریں گے۔ ان کا زمانہ عدل و انصاف کا زمانہ ہوگا، ان کے زمانے میں آسمان سے فضل و رحمت کی بارشیں برسیں گی، ان کے زمانے میں زمینیں خوب فصل غلہ اناج اگائیں گی، ان کے زمانے میں جانور لوگوں کے پاس عام ہوں گے، اور امت مسلمہ اپنے عروج کے زمانے میں ہوگی، خوشحال ہوگی، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ یہ مہدی لوگوں کو دیں گے تو گن گن کر نہیں دیں گے، لپ بھر بھر کر دیں گے، اور لوگ اپنے کپڑوں میں مال باندھ کر لے جائیں گے جو یہ مہدی لپ بھر بھر کر دیں گے۔ اس امام مہدی کے متعلق آج ہم گفتگو کرنے لگے ہیں۔ گفتگو آگے بڑھانے سے پہلے، اس موضوع کو میں نے منتخب کیوں کیا ہے؟ کئی لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات آئے گی کہ زندہ موضوع ہوتا، ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کو نماز پڑھنے کی تلقین کی جائے، تلاوت کلام پاک کی تلقین کی جائے، لوگوں کو سوشل میڈیا کے بارے میں معلومات دی جائیں کہ کون سی چیزیں اس میں درست ہیں، کون سی غلط ہیں، سود کے متعلق گفتگو ہو، جوئے کے بارے میں گفتگو ہو، انشورنس کے بارے میں گفتگو ہو۔ یہ موضوع کو ایسا موضوع نہیں ہے جو زندہ موضوع ہو۔ تو میرے بھائی، گزارش یہ ہے کہ یہ موضوع نہایت قیمتی موضوع ہے، بہت ہی اہمیت رکھتا ہے، اس موضوع کا تعلق ایمان سے ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں سورہ بقرہ کے آغاز میں، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ یہ ہدایت ہے کن کے لیے؟ جی، متقین کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے۔ پرہیزگار کون ہیں؟ فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، متقین وہ ہیں، پرہیزگار وہ ہیں جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں۔ اللہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جو غیبی باتیں بتائی ہیں، ان کا تعلق ماضی سے ہو یا مستقبل سے ہو، ان تمام باتوں پہ ایمان لاتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو متقین ہیں۔ اگر میرا اور آپ کا امام مہدی پہ صحیح معنوں میں ایمان نہیں ہے، تو میں اور آپ صحیح معنوں میں متقی اور پرہیزگار نہیں۔ میرے بھائیو، امام مہدی کے بارے میں معلومات کس نے دی ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہیں۔ جو امام مہدی کو نہیں مانتا، وہ اللہ کے رسول کو رسول نہیں مانتا۔ کیونکہ آپ کا کلمہ پڑھنا، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ طاعتہ فیما امر و تصدیقہ فیما اخبر و اجتناب ما نہا عنہ و زجر و الا یعبد اللہ الا بما شرع۔ جب میں کہتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو آرڈر دیں گے میں آپ کی تعمیل کروں گا، جو آرڈر دیں گے میں مان لوں گا، جس چیز سے آپ روکیں گے میں دور رہوں گا، جس چیز کو آپ حرام قرار دیں گے میں اس کے قریب نہیں جاؤں گا، اور جو بات بھی آپ بتائیں گے اس کا تعلق ماضی سے ہو، حال سے ہو، مستقبل سے ہو، میں اس کے اوپر ایمان لے آؤں گا، اور اللہ کی عبادت جب بھی کروں گا اس طریقے کے مطابق کروں گا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے۔ یہ ہے آپ کو رسول مان لینے کا مطلب۔ امام مہدی کے اوپر ایمان لانا کس قدر ضروری ہے، ایک اور حدیث کے ذریعے وعدے کرنا چاہوں گا۔ امام بخاری، مسلم وغیرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ فرمانے لگے کہ ایک آدمی اپنی گائیں لے کر جا رہا تھا، وہ تھک گیا۔ کون تھک گیا؟ گائے کا مالک تھک گیا، وہ گائے پہ سوار ہو گیا۔
तो गाय ने कहा कि हमें इसलिए पैदा नहीं किया गया कि हमारे ऊपर लोग बैठें, हमें तो इसलिए पैदा किया गया है कि हमें हल में जूता जाए, हल में इस्तेमाल किया जाए, सवारी के लिए हमें अल्लाह ने पैदा नहीं किया। ये कौन कह रही है? गाय। सहाबा इकराम ये सुनकर कहने लगे सुभान अल्लाह, बकरतुन ततकल्लम, गाय वो गुफ्तगू कर रही है। इनकी कितनी अजीब बात है, क्या गाय भी गुफ्तगू कर सकती है? तो उस मौका पे नबी अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था? तवज्जो से मेरे भाई, जो बात भी अल्लाह अल्लाह के रसूल ने बता दी, अकल माने ना माने, जमाना माने ना माने, हमने उस पे ईमान लाना है क्योंकि हमने आपको रसूल माना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सहाबा इकराम ने जब इस बात पे ताज्जुब किया कि गाय ने किसी इंसान से गुफ्तगू की, आपने क्या फरमाया था? आमंतु बिही अना व अबू बकर व उमर, कि तुम मानो ना मानो, मेरा इस बात पे ईमान है कि गाय ने गुफ्तगू की, तुम मानो ना मानो। अबू बकर का इस बात पे ईमान है कि गाय ने गुफ्तगू की, तुम मानो ना मानो। मेरे उमर का इस बात पे ईमान है कि गाय ने गुफ्तगू की। सहाबा इकराम ने जब ये अल्फाज सुने कहने लगे आमन्ना बिमा आमना बिही अर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जिस पे हमारे रसूल ईमान लाए, जिस बात पे हमारे रसूल ईमान ले आए, जिस बात की हमारे रसूल ने तस्दीक कर दी, हम भी उस पे ईमान लाते हैं। यह है ईमान का तकाजा कि जो बात भी अल्लाह के रसूल ने बता दी, क्या यह बात माननी आसान थी कि गाय गुफ्तगू करती है? बहुत मुश्किल थी, लेकिन जब बात बताने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह हो, फिर बात कोई भी हो, जैसी भी हो, उसके ऊपर आंखें बंद करके ईमान लाना, यह है मुसलमान का शेवा। तो मेरे भाई, इमाम महदी, इन पे इनके बारे में जो मालूमात नबी अलैहिस्सलाम ने दी हैं, उन तमाम मालूमात पे ईमान लाना जरूरी है। शर्त यह है कि वो सही अहादीस से साबित हो। इमाम महदी के ताल्लुक से अहादीस बहुत ज्यादा है। इमाम शौकानी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं उस किताब में, जिस किताब में उन्होंने खुसूसी तौर पे इमाम महदी, दज्जाल और ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में गुफ्तगू की है, उस किताब में कहते हैं कि इमाम महदी के ताल्लुक से 50 के करीब हदीसें मुझे मिली हैं। कितनी हदीसें मिली हैं? उनमें से कई हदीसें सही हैं और कई ज़ईफ हैं, लेकिन 50 हदीसें हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इमाम महदी के ताल्लुक से कितनी ज्यादा अहादीस आई हैं। इमाम महदी के ताल्लुक से जो अहादीस हैं, उन्हें आप दो किस्मों में तकसीम कर सकते हैं। पहले नंबर पे वो अहादीस जिनमें वादे तौर पे इमाम महदी का लफ्ज आया है, महदी का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, और दूसरे नंबर पे वो अहादीस जिनमें महदी का लफ्ज तो नहीं आया, लेकिन इमाम महदी के ताल्लुक से जो औसाफ, जो उनकी खसलतें, जो उनकी सिफात दीगर अहादीस में आई हैं, वो इन अहादीस में भी आई है। इन अहादीस में से मेरे भाइयों, चंद हदीसें नमूने के तौर पे आपके सामने रखना चाहूंगा। पहले नंबर पे वो हदीस जिसे इमाम अबू दाऊद वगैरह रवायत करते हैं, अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह के हवाले से। किस सहाबी के नाम लिया है? अबू सईद खुदरी। सवाल मैं इसलिए करता हूं कि आप कहीं सुना ना शुरू कर दें। तो अबू सईद खुदरी जो हैं, वो रवायत करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था अल महदी मिन्नी, महदी जो होंगे वो मुझ में से होंगे, मेरी नस्ल में से होंगे, मेरे घराने में से होंगे, मेरी फैमिली में से होंगे। अजल अल जबहा, उनकी दूसरी निशानी क्या होगी? पहली निशानी क्या थी? कि नबी इस्लाम की फैमिली में से, खानदान में से, आले बैत में से होंगे। दूसरी निशानी अजल जबहा, उनकी पेशानी कुशादा होगी, फराख होगी। तीसरी निशानी अकनल अनफी,
उनका नाक उनकी नाक उठी हुई होगी, बुलंद होगी, पतली होगी। आपने देखा होगा कई कौमें ऐसी हैं जिनके नाक चौड़े चौड़े होते हैं या बैठे हुए होते हैं। इमाम महदी के बारे में आप फरमा रहे हैं ऐसा नहीं होगा, उनकी नाक बैठी खड़ी हुई होगी, पतली होगी और बांस की तरह होगी, दरमियान में एक जगह से थोड़ी सी उठी हुई। और मजीद फरमाया कि यमलाउल अर्दा किस्सा व अदला कमा मुलियत जुल्मन व जौरा, कि वो अपने जमाने में जमीन को अदलो इंसाफ से भर देंगे जबकि उनकी आमद से पहले यही जमीन इस पे जुल्मों सितम का राज होगा। यमलिकु सब आसनीन, 7 साल हुकूमत करेंगे, 7 साल बतौरे बादशाह गुजारेंगे। ये इमाम महदी के ताल्लुक से पहली हदीस है। दूसरी हदीस इमाम इब्ने माजा वगैरह रवायत करते हैं, अमीरुल मोमिनीन जनाबे अली रजी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल महदी मिन्ना अहलल बैत युस्लिहु अल्लाह फी लैलतिन, कि महदी हम में से होगा। हम में से होगा इसका क्या मतलब? हम मुसलमानों में से होगा या हम अरबों में से होगा, क्या मतलब है इसका? फरमाया इसका मतलब यह है कि अल महदी मिन्ना अहलल बैत, हम में से होगा यानी कि हम आले बैत में से होगा, मेरी फैमिली में से होगा। युस्लिहु अल्लाह फी लैलतिन, अल्लाह ताला उनकी एक ही रात में इसलाह कर देंगे। कितनी रातों में? इसका क्या मतलब है कि अल्लाह ताला उनकी एक ही रात में इसलाह कर देंगे? इसके दो मतलब उलमा इकराम ने बयान किए हैं, मैंने अभी आपसे सुनने हैं, जरा ध्यान से। आप में से कई लोगों को नींद आ रही है तो पहला इसका मतलब क्या होगा? पहला इसका मतलब उलमा इकराम ने यह बयान किया है कि वो हुक्मरानी खिलाफत के लिए तैयार नहीं होंगे, अल्लाह ताला एक ही रात में उन्हें बादशाही के लिए, खिलाफत के लिए, हुक्मरानी के लिए तैयार कर देंगे। और दूसरा इसका मतलब यह है कि उनमें बतौर बशर, बतौर इंसान कई ऐब होंगे, कई कमियां कुताहियां होंगी, अल्लाह ताला एक ही रात में उन्हें तौबा की तौफीक देंगे और उनकी इसलाह फरमा देंगे हत्ता कि वो इस अजीम जिम्मेदारी के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। और दोनों मतलब अपनी जगह पे सही है। दूसरा मतलब हाफिज इब्ने कसीर रहिमहुल्ला ने बयान किया है। तो इमाम महदी के ताल्लुक से कितनी हदीसें मैंने बयान कर ली हैं? दो। तीसरे नंबर पे उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला बयान करती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल महदी मिन वलदी फातिमा। इस हदीस को इमाम इब्न माजा रहिमहुल्ला ने रवायत किया है कि महदी जो होंगे वो मेरी फातिमा की औलाद में से होंगे। और मेरे भाइयों चौथी हदीस उसे रवायत करने वाले जनाब जाबर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हुमा हैं और उस हदीस को इमाम मुस्लिम रहिमहुल्ला अपनी सही में लेकर आए हैं, लेकिन जो अल्फाज मैं आपके सामने रखने लगा हूं वो मुस्लिम शरीफ के नहीं है। ये वो अल्फाज हैं जो इमाम अल हारिस इब्ने अबू उसामा ने अपनी मुस्नद में रवायत किए हैं, जैसा कि वादे किया है इमाम इब्ने कय्यम रहिमहुल्ला ने अपनी मशहूर व मारूफ किताब अल मनारुल मुनीफ में। नबी अली सलाम फरमाते हैं यंजिलु ईसा इब्न मरियम, कि ईसा अली सलाम नादल होंगे, फयकूलु अमीरुहुम अल महदी तआला सल्ली बिना, तो इस उम्मत के जो अमीर होंगे, इस उम्मत के जो हुक्मरान होंगे, जिनका जिनको महदी कहा जाता होगा, वो ईसा अली सलाम से दरखास्त करेंगे कि ईसा अली सलाम से कहेंगे आगे बढ़िए, मुसल्ला इमामत पे खड़े हो जाइए, हमें नमाज पढ़ाइए। तो ईसा अलैहि सलाम क्या कहेंगे? नहीं, मैं नमाज नहीं पढ़ाऊंगा,
ان بعضهم امير بعض تكرمت الله لهذه الامه, کہ اللہ رب العزت نے اس امت کو امت محمدیہ کو اتنی عزت دی ہے, اتنا بڑا اعزاز دیا ہے کہ میں اگرچہ نبی ہوں مصلی امامت میں میں نہیں کھڑا ہوں گا بلکہ اس امت کا جو امیر ہے وہ نماز پڑھائے گا, وہ امامت کے فرائض سر انجام دے گا اور میں اس کا مقتدی بنوں گا. تو اس حدیث میں بھی مہدی کا لفظ آیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ وہ جب آئیں گے تو ان کے زمانے میں عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے. اس سے یہ بھی پتا چلا کہ مہدی کا زمانہ دجال کا زمانہ ہے, کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام نے کب نازل ہونا ہے؟ جب دجال آ چکا ہوگا عیسیٰ علیہ السلام نے اسے قتل کرنا ہے. تو اس سے پتا چلا کہ مہدی کا زمانہ کون سا زمانہ ہے. تو یہ بھی ان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے کہ ان کے زمانے میں دجال آ چکا ہوگا, ان کے زمانے میں عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے اور ان کے پیچھے ان کی اقتداء میں عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھیں گے. اب ایک دو حدیثیں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا جن میں مہدی کا لفظ نہیں آیا لیکن امام مہدی کے اوصاف بیان ہوئے ہیں, ان کے احوال بیان ہوئے ہیں. امام ابو داؤد رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لو لم يبق من الدنيا الا يوم, کہ اگر دنیا ختم ہونے میں ایک دن بھی رہ گیا, کتنے دن رہ گئے؟ ایک دن, لطوله الله, اللہ تعالیٰ اس ایک دن کو طویل کر دیں گے, لمبا کر دیں گے. کیوں؟ حتى يبعث الله رجلا من مني او من اهل بيتي, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ مجھ میں سے, دوسری روایت کے الفاظ ہیں, میری فیملی میں سے, آل بیت میں سے ایک آدمی کو قائم کریں گے. اس کی نشانی کیا ہوگی؟ فرمایا یوات اسمہ اسمی, اس کا نام میرے نام کی طرح ہوگا, وہ اسم ابی ہی اسم ابی, اور اس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام پہ ہوگا. یملأ الارض قسطا وعدلا کما ملیت ظلما وجورا, وہ آدمی اس زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جبکہ اس کے آنے سے پہلے اس زمین پہ ظلم کا راج ہوگا. اور امام مہدی کے تعلق سے آخری حدیث امام مسلم رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں جناب ابو ہریرہ کے حوالے سے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیف انتم اذا نزل فیکم ابن مریم وامامکم منکم, تمہاری اس وقت کیا حالت ہوگی جب عیسیٰ بن مریم علیہ الصلوۃ والسلام نازل ہوں گے اور تمہارا امام تم میں سے ہوگا, یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں ہوں گے, تمہارا امام تم میں سے ہوگا, کتنا بڑا اعزاز ہوگا اس امت کا. تو میرے بھائیوں یہ چند احادیث ہیں جو امام مہدی کے تعلق سے میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں اور ان سے ہمیں واضح طور پہ یہ معلوم ہوا کہ امام مہدی قیامت کے قریب آئیں گے. قیامت کی جو بڑی بڑی نشانیاں ہیں ان سے پہلے امام مہدی کا ظہور ہو چکا ہوگا اور انہی کے زمانے میں دجال نکلے گا, انہی کے زمانے میں عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو ایک ہی رات میں تیار کر دیں گے. یعنی کہ یہ نہیں ہوگا کہ دو سال سے اعلان ہو رہے ہوں کہ فلان شخصیت جو ہے وہ امام مہدی بننے والی ہے, آپ لوگ بیعت کریں, ایسا کچھ چکر نہیں ہوگا. ایک ہی رات میں اللہ انہیں تیار کر دیں گے اور پھر وہ کچھ ہو جائے گا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان حدیث میں بیان کیا ہے. 7 سال حکومت کریں گے, ان کے زمانے میں اللہ تعالیٰ کی بارشیں ہوں گی, خوب ہوں گی, لیکن عذاب کی بارشیں نہیں ہوں گی, اللہ کی رحمت کی بارشیں ہوں گی. زمین ان کے زمانے میں خوب فصلیں اگائے گی, غلہ اگائے گی, اناج اگائے گی, جانور عام ہو جائیں گے, مال لوگوں کے پاس عام ہوگا. میرے بھائیو یہ تو تھا مختصر سا موضوع جو اپنے اختتام کو پہنچا, لیکن
गुमराह लोगों ने हमारे इस मौजू को खत्म नहीं होने दिया। गुमराह लोगों की वजह से, शुकूक व शुबहात पैदा करने वाले लोगों की वजह से हमें इस मौजू पे मजीद गुफ्तगू करना होगी। कुछ लोग इस बात को नहीं मानते कि इमाम महदी क़यामत के करीब आएंगे, उनका ज़ुहूर होगा। वो कहते हैं ये सब किस्से कहानियां हैं, खुराफात हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं है। हमने कहा भी अहादीस तो मौजूद हैं। कहने लगे नहीं, अगर इमाम महदी का आना एक हकीकत होता तो इमाम महदी के बारे में कुरान पाक में कोई ना कोई इशारा होता। ये पहला एतराज है। पहला एतराज क्या है? क्यों जाई साहब इस साइड से कोई बताएंगे भाई, पहला एतराज क्या है? कहते हैं इतना अहम मौजू, इतनी अहम बात कुरान पाक में क्यों नहीं आई? इस बात का कुरान पाक में ना आना इस बात की अलामत और निशानी है कि यह एक कहानी है जो लोगों ने बना ली है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। बज़ाहिर एतराज बड़ा मजबूत लगता है, लेकिन मेरे भाइयों ये एतराज वो लोग कर सकते हैं जिनका नबी अलैहिस्सलाम पे सही मानों में ईमान नहीं है, जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ा, आपको अल्लाह के रसूल माना, वो इस बात के पाबंद हैं कि जो बात अल्लाह के रसूल ने कुरान में दी उस पर भी ईमान लाएं और जो बात अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने कुरान के अलावा दी उस पर भी ईमान लाएं। आपकी अहादीस को मानना, उन पर ईमान लाना, यह खुद कुरान का तकाजा है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वमा आताकुम रसूल फखुदू वमा नहाकुम अनु फंतहू। कुरान पाक इस बात का ऐलान कर रहा है कि अल्लाह के रसूल जो दीन दें, जो हुक्म दें, उसे मान लो, मजबूती से थाम लो, और जिस चीज से अल्लाह के रसूल रोक दें उससे रुक जाओ, उससे बाद आ जाओ। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी अहादीस दी, कुरान के अलावा भी तालीमात दी, हम उन तमाम को कबूल करते हैं, उन सब पे ईमान लाते हैं, ये कुरान का तकाजा है। और नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस से भी ये बात वादे होती है कि जो बात भी अल्लाह के रसूल ने बता दी और साबित हो गई कि अल्लाह के रसूल ने कही है सही सनद के साथ, उसे मानना होगा, उसे अपनाना होगा। आप सब ने वो मशहूर और मारूफ हदीस सुनी होगी जिसे इमाम अबू दाऊद और इब्ने माजा वगैरह रवायत करते हैं मिकदाम बिन वादी करीब रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, खबरदार किया था, अला इन्नी ऊतीतुल किताब व मिथलहू माहू। लोगों मेरी बात ध्यान से सुन लो, तवज्जो से सुन लो, अटेंशन हो जाओ। क्या बात? कि जैसे मुझे अल्लाह ने कुरान दिया है ऐसे ही मुझे अल्लाह ने एक वही और भी दी है। कुरान भी वही है और आपकी अहादीस भी अल्लाह की तरफ से वही हैं, और अमल करने के लिहाज से, दलील होने के लिहाज से, हुज्जियत के लिहाज से दोनों का मकाम और मर्तबा बराबर है, दोनों में कोई फर्क नहीं है। ये कहना जी पहले मसला कुरान में तलाश करें फिर हदीस में तलाश करें, यह जुमला ही गलत है। सही जुमला क्या है कि मसला कुरान और हदीस में तलाश करें, पहले कुरान फिर हदीस, नहीं, कुरान और हदीस बिल्कुल बराबर हैं। किस लिहाज से? अमल के लिहाज से, दलील होने के लिहाज से, हुज्जियत के लिहाज से। हाँ, तलावत में जो सवाब मिलता है उस लिहाज से कुरान बहुत आगे है, हदीस पीछे है। आप मजीद फरमाते हैं, अला यूशिकु रजुलुन शबान अला अरीकतिही यकूलु अलैकुम बिहादल कुरान। आप फरमाते हैं कि वो वक्त आने वाला है, एक आदमी अपनी कुर्सी पे बैठ के, अपने तख्त पे बैठ के ऐलान करेगा, वो असूदा हाल होगा, माली हालात उसके अच्छे होंगे, खाता पीता होगा, वो ये क्या ऐलान करेगा कि लोगों कुरान को मजबूती से थाम लो। उसे हदीस बताई जाएगी, इब्ने माजा के अल्फाज हैं, उसे अल्लाह के रसूल की हदीस बताई जाएगी। वो आगे से कहेगा बैनना व बैनकुम किताबुल्लाह,
کہ حدیث کو چھوڑو، ہمارے تمہارے درمیان قرآن ہے، جو حدیث قرآن کے مطابق ہے وہ لیں گے، اور جس حدیث کی معلومات قرآن میں نہیں آئی وہ نہیں لیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے 400 سال پہلے خبردار کر دیا تھا، فرمایا کہ یاد رکھو کہ جو چیزیں میں نے حرام کر دی ہیں وہ بھی حرام ہیں، جو قرآن میں حرام آئی ہیں وہ بھی حرام ہیں، جن چیزوں کو قرآن میں حلال قرار دیا گیا وہ بھی حلال ہیں، جو میں نے حلال قرار دی ہیں وہ بھی حلال ہیں۔ پھر آپ نے خبردار کیا، مثال دی، فرمایا الا لا يحل لكم لحم الحمار الاهلی، کہ یہ گدے جنہیں تم پالتے ہو، جن پہ سوار ہوتے ہو، جو تمہارے گھروں میں پائے جاتے ہیں، ان کا گوشت حلال نہیں ہے۔ ہاں جی، یہ مسئلہ قرآن میں آیا ہے، گدے کا گوشت حلال نہیں ہے، مسئلہ قرآن میں آیا ہے؟ نہیں۔ آپ فرما رہے ہیں کہ جیسے قرآن نے کئی چیزیں حرام کی ہیں، میں حرام کر کے بتا رہا ہوں کہ گدے کا گوشت حلال نہیں ہے۔ تو نبی علیہ السلام کی احادیث پہ ایمان لانے والے یہ کبھی نہیں کہیں گے کہ مہدی کو ہم نہیں مان سکتے، کیوں؟ کیونکہ قرآن میں نہیں آیا۔ جیسے قرآن حجت ہے، ایسے ہی آپ کی حدیث حجت ہے۔ اور امام مسلم وغیرہ روایت کرتے ہیں نبی علیہ السلام سے کہ آپ نے فرمایا تھا، امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ ویؤمنوا بی وبما جئت بہ، کہ مجھے لوگوں سے لڑنے کا حکم ہے، جہاد کرنے کا حکم ہے، جب تک کہ اللہ کو معبود برحق نہ مان لیں اور میرے اوپر ایمان نہ لے آئیں اور اس دین پہ ایمان نہ لے آئیں جو میں لے کر آیا ہوں۔ تو آپ کی احادیث جو آپ لے کر آئے ہیں ان پہ بھی ایمان لانا ضروری ہے، پھر آپ مومن بنیں گے، ورنہ آپ مومن نہیں ہیں۔ امام بخاری مسلم وغیرہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دفعہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا، یہ الفاظ کہے کہ اللہ کی لعنت ہو ان عورتوں پہ جو کیا کرتی ہیں، جو چہرے کے بال اکھاڑتی ہیں، جو اپنے جسم پہ مصنوعی تل وغیرہ بناتی ہیں، جو اپنے دانتوں میں حسن و جمال کے لیے فاصلہ قائم کر لیتی ہیں، المغیرات خلق اللہ، جو اللہ کی تخلیق کو تبدیل کر کے رکھ دیتی ہیں۔ چہرے کے بال اکھاڑنے جائز نہیں ہے، یہ پلکوں کے بال جو عورتیں بناتی ہیں یہ وہ عمل ہے جس پہ لعنت آئی ہے۔ اب عبداللہ بن مسعود نے الفاظ کیا کہے تھے کہ اس پہ اللہ کی لعنت ہو، اس پہ اللہ نے لعنت کی ہے۔ تو ایک عورت آ گئی، ام یعقوب کے نام سے معروف تھی، کہا عبداللہ آپ نے کہا ہے کہ اللہ کی لعنت ہو ایسی ایسی عورتوں پہ، میں قرآن کی حافظہ ہوں، قرآن کی قاریہ ہوں، اول و آخر قرآن پاک پڑھا ہے، سورہ فاتحہ سے لے کے ناس تک پڑھا ہے، مجھے تو قرآن پاک میں وہ آیت نہیں ملی جس آیت میں ان عورتوں پہ لعنت کی گئی ہو۔ عبداللہ بن مسعود نے کیا کہا تھا، لئن کنت قرأتیہ لوجدتیہ، اگر تو نے صحیح معنوں میں قرآن پاک پڑھا ہوتا، غور و فکر کر کے پڑھا ہوتا، سمجھا ہوتا، تو تجھے یہ مسئلہ قرآن پاک میں مل جاتا۔ کیا قرآن میں اللہ نے نہیں کہا، وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جو بھی مسئلہ اللہ کے رسول بتائیں، جو بھی تعلیمات اللہ کے رسول دیں، جو شریعت اللہ کے رسول دیں، وہ لے لو، اسے اپنا لو، اس پہ عمل کرو۔ تو ان عورتوں پہ اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے، اور اللہ کے رسول کا لعنت کرنا اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اوپر لعنت قرآن میں آئی ہے، کیونکہ حدیث قرآن کے عین مطابق ہے۔ امام سیوطی رحمہ اللہ، ان کی کتاب ہے مفتاح الجنہ فی الاحتجاج بسنہ، اس کتاب میں انہوں نے بتایا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث اور آپ کی سنت یہ حجت ہے، یہ دلیل ہے۔ اس کتاب میں فرماتے ہیں کہ یہ بات جان لو، جو آدمی
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی قولی یا فعلی حدیث کو ماننے سے انکار کر دے جبکہ حدیث ثابت ہو چکی ہو وہ آدمی کافر ہو جاتا ہے، وخرج عن دائرۃ الاسلام، دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، وحشر مع الیہود والنصارى، اور روز قیامت یہودیوں کے ساتھ اسے اٹھایا جائے گا، مسلمانوں کے ساتھ نہیں اٹھایا جائے گا، اسے عیسائیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا یا کسی اور ایسے فرقے کے ساتھ اٹھایا جائے گا جو فرقہ اللہ چاہیں گے، بہرحال اسے مسلمانوں کے ساتھ نہیں اٹھایا جائے گا۔ وہاں پہ امام سیوطی یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ امام شافعی رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا، امام شافعی نے کوئی حدیث بیان کی تو کہنے لگا، امام صاحب آپ اس حدیث کے قائل ہیں، اس حدیث کے مطابق عقیدہ رکھتے ہیں، اس حدیث کو اپنانے والے ہیں۔ امام شافعی رحمہ اللہ اس کا یہ سوال سن کر بڑے پریشان ہوئے، اس نے کیسا سوال کر دیا ہے، یہ سوال کرنے والا ہے؟ کہا اترانی نصرانیاں، تمہارے خیال میں کوئی عیسائی ہوں کہ مجھ سے پوچھتے ہو اس حدیث کو لوگے کہ نہیں لوگے؟ اترانی خارج من کنیسہ، کیا تو نے مجھے کسی چرچ سے نکلتے ہوئے دیکھا ہے؟ اتراز النار فی وسطی، کیا تو نے میرے جسم پہ عیسائیوں والی کوئی پیٹی وغیرہ دیکھی ہے؟ کیوں یہ سوال کیا ہے؟ اللہ کے رسول کی حدیث ہو اور میں نہ مانوں، یہ کیسے ممکن ہے؟ تو اس لیے میرے بھائیو، امام مہدی سے متعلقہ احادیث کو ماننا واجب ہے، لازمی ہے، ضروری ہے، اور یہ کہنا کہ یہ قرآن میں نہیں آیا یہ غلط ہے، بہت سے عقائد ہیں جو قرآن میں نہیں آئے۔ دجال کا نکلنا، دیگر بہت سے عقائد، کیا یہ قرآن میں آئے ہیں؟ نہیں آئے۔ ہمارا ان سب پہ ایمان ہے۔ دوسرا اعتراض میرے بھائیو یہ کیا جاتا ہے، پہلا اعتراض کیا تھا جی؟ کیوں یا عیسیٰ کہ امام مہدی کا عقیدہ قرآن میں کیوں نہیں آیا اگر یہ حقیقت ہے تو؟ دوسرا اعتراض یہ ہے کہ یہ عقیدہ جن احادیث میں آیا ہے ان احادیث کو خبر واحد کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے عیسیٰ؟ ابھی بتا دیتا ہوں، طالب علم تو جانتے ہیں، آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، بس لفظ تو بولیں نا۔ جن احادیث میں عقیدہ آیا ہے انہیں کیا کہتے ہیں؟ خبر واحد۔ اگر یہ عقیدہ صحیح ہوتا، برحق ہوتا، تو اس بارے میں احادیث متواتر کی حد تک پہنچی ہوتی۔ میرے بھائیو، متواتر احادیث کسے کہتے ہیں؟ آسان سی تعریف یہ ہے، آپ ماشاءاللہ بڑے پڑھے لکھے ادارے میں آتے ہیں، آپ کے پاس آسا صحیح معلومات ہونی چاہیے اور ہوں گی انشاءاللہ۔ متواتر حدیث اس حدیث کو کہتے ہیں کہ جسے بیان کرنے والے راوی اتنے زیادہ ہوں، اتنے زیادہ ہوں کہ ان کے بارے میں یہ سوچا بھی نہ جا سکے کہ انہوں نے یہ حدیث گڑھی ہوگی، اپنی طرف سے بنائی ہوگی، اتنے زیادہ لوگ ہوں۔ اور پھر جن سے انہوں نے آگے حدیث لی ہے دوسرا طبقہ، وہ بھی اتنے زیادہ ہوں۔ پھر جن سے انہوں نے حدیث لی ہے وہ بھی اتنے زیادہ ہوں۔ پھر صحابہ اکرام بھی اتنے زیادہ ہوں۔ جب ایک حدیث کو بیان کرنے والے 40-50 لوگ ہوں تو کچھ شک و شبہ رہے گا؟ تو کہتے ہیں پھر وہ 40-50 نے جن سے حدیث لی ہو وہ بھی آگے 40-50 ہو، پھر آگے وہ بھی 40-50، ایسی حدیث ہو تو اس کو کہتے ہیں متواتر۔ تو کہتے ہیں ایسی حدیث کے اوپر ہمیں شک و شبہ باقی نہیں رہتا۔ امام مہدی کے بارے میں جو حدیث ہیں کہتے ہیں وہ متواتر نہیں ہیں، تو ہم کیسے مان لیں؟ اور کہتے ہیں عقیدہ، کیا میں کہہ رہا ہوں، عقیدہ اور غیبی امور کے سلسلے میں حدیث کا متواتر ہونا ضروری ہے، خبر واحد سے ہم عقیدہ نہیں لیں گے، خبر واحد سے ہم عقیدہ نہیں لیں گے، خبر واحد سے ہم غیبی باتیں نہیں لیں گے۔ یہ ان کا اعتراض ہے۔ تو پہلی گزارش یہ ہے کہ آپ کی یہ بات غلط ہے کہ امام مہدی کے بارے میں جو احادیث آئی ہیں وہ متواتر نہیں ہیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ امام مہدی کے بارے میں جو احادیث آئی ہیں وہ متواتر کی حد تک پہنچی ہوئی ہیں۔ وہ کون سی احادیث ہیں میرے بھائیو؟ امام شوکانی نے کیا کہا تھا، کتنی حدیثیں ہیں؟ 50۔ کہتے ہیں 50 تو وہ ہیں جو مجھے ملی ہیں۔ اور مسجد نبوی میں درس دینے والے بہت بڑے محدث، بزرگ ترین محدث،
کون بتائے گا ان کا نام؟ شاید کسی نے سنا ہو اساتذہ وغیرہ سے، مسجد نبی میں درس دینے والے بزرگ ترین محدث کون سے ہیں؟ جی کون ہے؟ مولانا شریف صاحب؟ نہیں نہیں، میں طالب علموں سے پوچھ رہا ہوں، ادھر ادھر، جی وہ پیچھے، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے. شیخ عبد المحسن العباد تقریباً 90 سال کے ہوں گے اور آج بھی درس دے رہے ہیں بخاری شریف کا درس. اللہ ان کی محنتیں قبول فرمائے. 90 سال کی عمر میں، اور ہم حدیث دینے والے نہیں بن سکے، حدیث سننے والے ہی بن جائیں. تو وہ 90 سال کی عمر میں درس دے رہے ہیں. تو بہرحال شیخ عبد المحسن عباد نے اس موضوع پہ خاص طور پہ کتاب لکھی ہے، اور اس کتاب میں ان لوگوں پہ رد کیا ہے جو لوگ امام مہدی کا عقیدہ نہیں مانتے، امام مہدی کے تعلق سے احادیث کا انکار کرتے ہیں. وہاں پہ انہوں نے لکھا ہے کہ وہ صحابہ اکرام جنہوں نے امام مہدی کے تعلق سے احادیث بیان کی ہیں ان کی تعداد 26 ہے. کتنے صحابہ اکرام ہیں؟ 26. اور جن ائمہ حدیث نے ان احادیث کو سند کے ساتھ اپنی اپنی کتابوں میں بیان کیا ہے ان کی تعداد 36 ہے. کتنی ہے میرے بھائیوں؟ 36. اور یہ احادیث متواتر کی حد تک پہنچی ہوئی ہیں، الفاظ کے لحاظ سے متواتر نہیں ہے، معنی و مفہوم کے لحاظ سے متواتر ہیں. 376 ہجری میں فوت ہونے والے ایک بہت بڑے امام ہیں، محمد ابن حسین العابری. انہوں نے امام شافعی کے فضائل پہ کتاب لکھی ہے، مناقب الشافعی. اس کتاب میں لکھتے ہیں کہ امام مہدی کے بارے میں نبی علیہ السلام نے جو احادیث بیان کی ہیں وہ ہم تک پہنچی ہیں تو متواتر کی حد تک ہو چکی ہیں، اتنی زیادہ ہیں. اور امام شوکانی یمن کے بہت بڑے محدث، بہت بڑے مفسر، بہت بڑے فقیہ، ان کی کتاب ہے اس موضوع پہ جس پہ انہوں نے ثابت کیا ہے کہ امام مہدی کے بارے میں جو احادیث ہیں وہ متواتر کی حد تک پہنچی ہوئی ہیں. دیگر بہت سے احادیث نے بیان کیا ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ امام مہدی کے بارے میں جو احادیث آئی ہیں وہ اتنی زیادہ ہیں، اتنی زیادہ لوگوں نے بیان کی ہیں ہر طبقے میں، کہ وہ کون سی ہیں؟ متواتر ہیں. دوسرے نمبر پہ یہ مطالبہ کرنا ہی غلط ہے کہ یہ احادیث متواتر ہونی چاہیے. دین کی بہت سی باتیں خبر واحد میں آئی ہیں، اخبار احاد میں آئی ہیں، اور بڑی مشہور احادیث ہیں جو متواتر نہیں ہیں. مثال کے طور پہ یہ کہنا کہ سب سے افضل ہمارے نبی ہیں، تمام نبیوں سے افضل ہمارے نبی ہیں، یہ عقیدہ ہمیں ملا تو خبر واحد سے ملا. شفاعت عظمیٰ، روزے قیامت لوگ پسینے میں کھڑے ہوں گے، سورج بہت قریب ہوگا، نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے، پھر ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، سارے شفاعت کرنے سے معذرت کر لیں گے. شفاعت کون کریں گے؟ ہمارے نبی علیہ السلام شفاعت کریں گے کہ لوگوں کا حساب کتاب شروع ہو. یہ ہے شفاعت عظمیٰ. اس کے بارے میں جو حدیث ہے وہ خبر واحد ہے. اور نبی علیہ السلام روزے قیامت کبیرہ گناہ کرنے والوں کی شفاعت کریں گے. اس بارے میں جو حدیث آئی ہے خبر واحد ہے. قرآن پاک کے علاوہ آپ کے جتنے معجزات آئے ہیں وہ متواتر حدیث میں نہیں آئے، اخبار احاد میں آئے ہیں، تو کیا آپ انہیں بھی ماننے سے انکار کر دیں گے؟ جن احادیث میں حوض کا تذکرہ آیا، آپ کا حوض ہوگا، اپنی امت کو اس میں سے پانی پلائیں گے، وہ احادیث متواتر نہیں ہے، اخبار احاد ہیں. اور جہنم کے اوپر پل بنا ہوگا جہاں سے لوگوں نے گزرنا ہے، اللہ تعالی ہمارا گزرنا آسان بنائے، وہ احادیث بھی متواتر نہیں ہے، اخبار احاد کی قبیل میں سے ہیں. تو کن کن عقائد کو ماننے سے انکار کریں گے؟ کن کن عقائد کو آپ ریجیکٹ کریں گے؟ اور میرے بھائیو، قرآن پاک سے پتا چلتا ہے کہ خبر واحد بھی حجت ہے جیسے متواتر احادیث حجت ہیں. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ قرآن پاک سے ایک دلیل دوں گا. یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. میرے بھائی توجہ سے، دلیل میں نے آپ سے سمجھنی ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ایمان والو، اگر تمہیں بات بتانے والا، کوئی بھی بات ہو، بات بتانے والا فاسق و فاجر آدمی ہو، بد کردار ہو، ناقابل اعتبار ہو، ناقابل اعتماد ہو،
تو اس کی بات پہ یقین کر لینے سے پہلے کیا کر لو؟ تحقیق کر لو۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر بات بتانے والا قابل اعتبار ہو، سچا آدمی ہو، ایماندار ہو، نیک قسم کا ہو، تو اس کی بات مان لی جائے گی کہ تحقیق کی جائے گی؟ اس کی بات مان لی جائے گی، چاہے وہ ایک ہو۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح حدیث ہے، بخاری مسلم میں آئی ہے، معاذ ابن جبل کو بھیج رہے ہیں یمن میں گورنر بنا کر۔ کتنے لوگوں کو بھیج رہے ہیں؟ ایک آدمی کو۔ اور کیا کہہ رہے ہیں معاذ؟ سب سے پہلے ان لوگوں کو توحید و رسالت کی دعوت دینی ہے۔ اور توحید کا تعلق عقیدے سے ہے کہ نہیں ہے؟ رسالت کا تعلق عقیدے سے ہے کہ نہیں ہے؟ آپ فرما رہے ہیں معاذ ان لوگوں سے مطالبہ کرنا کہ وہ اس بات پہ ایمان لے آئیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور اس بات پہ ایمان لے آئیں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ اگر وہ یہ بات مان لیں پھر ان کو نماز پڑھنے کا حکم دینا ہے، اگر وہ بات مان لیں پھر ان کو زکوٰۃ دینے کا حکم دینا ہے۔ تو یہ یمن والوں کے پاس یہ عقیدہ لے کر جانے والے کتنے لوگ ہیں جی؟ تو پھر خبر واحد حجت ہے کہ نہیں ہے؟ ایک آدمی ہو، قابل اعتبار ہو، سچ بولنے والا ہو، حلال و حرام کا خیال رکھنے والا ہو، نیک آدمی ہو، اس کی بات مانی جائے گی۔ اور صحابہ اکرام کا بھی یہی عقیدہ تھا، خبر واحد کو حجت مانتے تھے کہ نہیں مانتے تھے؟ کیوں جی؟ امام بخاری روایت کرتے ہیں مسجد قباء میں فجر کی نماز ہو رہی ہے، کون سی نماز ہو رہی ہے؟ مسجد نبی میں فجر کی نماز ہو رہی ہے، اور نماز پڑھنے والوں نے اپنا رخ کدھر کیا ہوا ہے؟ بیت المقدس کی طرف۔ نماز پڑھ رہے ہیں، ایک آدمی نے کہا، ایک صحابی نے کہا، کتنے لوگوں نے کہا؟ ایک نے کہا کہ قبلہ تبدیل ہو گیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد نبوی میں کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے، تم بھی اپنا رخ کعبے کی طرف کر لو۔ اگر خبر واحد حجت نہ ہوتی، دلیل نہ ہوتی، وہ سوچتے کہ نماز کے بعد انتظامیہ کا اجلاس ہوگا، میٹنگ ہوگی، کچھ لوگوں کو بھیجیں گے مسجد نبوی، اللہ کے رسول کے پاس تحقیقات کر کے آئیں گے، جب متواتر حدیث ہو جائے گی پھر اپنا قبلہ تبدیل کریں گے۔ لیکن ان کا یہ عقیدہ تھا کہ خبر واحد حجت ہے، جیسے متواتر حدیث حجت ہے، انہوں نے نماز کے دوران اپنا قبلہ چینج کیا، جبکہ نماز میں قبلہ تبدیل کرنا آسان، کیونکہ قبلہ تبدیل کرنے کا مطلب کیا ہوگا؟ امام کو ادھر رخ کرنا ہوگا جدھر نمازی ہیں، اور پھر اس کو صفوں کو چیر کر آگے آنا پڑے گا۔ تو یہ اچھا بھلا ایک مسئلہ ہے، لیکن چونکہ خبر واحد حجت ہے اس لیے صحابہ اکرام نے اسی وقت اپنا قبلہ تبدیل کیا۔ تو اس سے کیا پتا چلا کہ خبر واحد کیا ہے؟ حجت ہیں۔ خبر واحد کسے کہتے ہیں؟ پتا چلا ابھی تک کہ نہیں پتا چلا؟ یہ سوال آ گیا ہے، آپ لوگوں کو پتا چلا کہ نہیں چلا کس کو کہتے ہیں خبر واحد؟ جس حدیث کو بیان کرنے والے لوگ تھوڑے ہوں، ایک، دو، تین، چار، پانچ، چھ، ان کے اتنے زیادہ نہ ہوں کہ آپ آنکھیں بند کر کے ان کی بات پہ یقین کر سکیں، تھوڑے لوگ ہیں، کسی ایک طبقے میں تھوڑے رہ گئے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک حدیث کو بیان کرنے والے امام بخاری بھی ہیں، مسلم بھی ہیں، ابو داؤد بھی ہیں، نسائی بھی ہیں، ترمذی بھی ہیں، ابن ماجہ بھی ہیں، دیگر بہت سے ہیں، لیکن یہ سارے کے سارے جس سے حدیث اوپر لے رہے ہیں وہ ایک ہے، یا وہ دو ہیں صرف، یا صرف تین ہیں۔ تو اگر کسی بھی طبقے میں، کسی بھی مرلے میں راوی ایک رہ گیا، دو رہ گئے، تین رہ گئے، چار رہ گئے، پانچ رہ گئے، تو وہ خبر واحد بن جائے گی، متواتر نہیں رہے گی۔ تو کہتے ہیں کہ ہر مرحلے میں، ہر طبقے میں، ہر نسل میں اتنے زیادہ راوی ہوں کہ ہم آنکھیں بند کر کے یقین کر سکیں کہ انہوں نے حدیث گھڑی نہیں ہوگی، واقعی اللہ کے رسول نے بیان کی ہوگی۔ اور ایسی شرطیں وہ لگاتا ہے جس کا ماننے کا ارادہ نہ ہو، جس کا ارادہ ماننے کا نہ ہو۔ جب نکاح ہو رہا ہو نا، تو لڑکی والوں نے انکار کرنا ہو یا لڑکے والوں نے انکار کرنا ہو، پھر ایسی شرائط لگائیں گے کہ رشتہ نہ ہو سکے۔
बज़ाहिर तो आपको शर्तें बड़ी प्यारी लगी होंगी, मैं इसीलिए इशारा कर रहा हूँ, बज़ाहिर आपने कहा होगा कितने अच्छे लोग हैं जो ऐसी हदीस चाहते हैं जिसके ऊपर शको शुबा ही ना हो। नहीं, इतनी सख्त शरायत आयत करने का मतलब यह है कि हमने ये सब कुछ रिजेक्ट कर देना है, अल्लाह के रसूल को नऊज़ बिल्लाह फाल कर देना है। जबकि कुरान का अकीदा ये है, नबी अलैहिस्सलाम का अकीदा ये है, सहाबा इकराम का अकीदा ये है कि खबर वाहिद को माना जाए और उस पर ईमान लाया जाए। तो ये था उन लोगों का दूसरा एतराज जो इमाम महदी के अकीदे पे यकीन नहीं रखते। कितने एतराज हो गए? तीसरा एतराज क्या है? तीसरा एतराज ये है, कहते हैं चलें जी हम अपनी शर्त हल्की कर लेते हैं, लेकिन कम अज कम इमाम महदी के बारे में हदीस मुतवातर ना सही बुखारी मुस्लिम में तो होती, बुखारी मुस्लिम में भी नहीं है, कैसे मान लिया हम इतना अहम अकीदा और बुखारी मुस्लिम में भी नहीं आया? और तीसरा एतराज समझ गए कि नहीं समझे? क्या तीसरा एतराज है? कौन बताएगा? वो पीछे से ये बच्चे जहां बैठे हुए हैं, ये दरमियान में पार्टी लगता है सोई हुई है जी। हाँ, अगर ये अकीदा इतना ही बरहक है, इतना सच्चा और सुच्चा अकीदा है, तो इस बारे में हदीस बुखारी मुस्लिम में क्यों नहीं आई? हमारा फिर वही जवाब है कि तुम्हें किसने कह दिया कि हदीस को सही मानने के लिए उसका बुखारी मुस्लिम में होना जरूरी है? किसने कह दिया तुम्हें? हाँ, ये बात सही है कि बुखारी मुस्लिम की सब अहादीस सही हैं, उनमें जितनी भी अहादीस आई हैं और जो उनकी शरायत के मुताबिक हैं, जो इमाम बुखारी मुस्लिम का मकसूद हैं, वो सब की सब अहादीस सही हैं। लेकिन इमाम बुखारी ने कब कहा था कि जो हदीस बुखारी शरीफ में ना हो वो ज़ईफ होगी, उसको ना मानना? इमाम मुस्लिम ने कब कहा था कि जो हदीस मेरी मुस्लिम शरीफ में नहीं आई उसको ना मानना? ये तुम अकीदा कहां से ले आए हो? हाफिज इब्ने हजर रहिमहुल्ला, जिन्होंने बुखारी शरीफ की शरह लिखी है, क्या नाम है उसका? इधर से आम लोगों से भाई, तालिबे इल्मों से नहीं, क्या नाम है जी उसका? फतुल बारी। फतुल बारी में, फतुल बारी के मुकदमा में वो लिखते हैं कि इमाम इस्माइली, जिन्होंने बुखारी शरीफ पे मुस्तखरज लिखी है, वो इमाम बुखारी से रिवायत करते हैं कि इमाम बुखारी ये बयान करते हैं कि जो भी हदीसें मैं बुखारी शरीफ में लेकर आया हूं सारी की सारी सही हैं, लेकिन सही अहादीस इनके अलावा भी बहुत हैं। ये कौन कह रहे हैं? इमाम बुखारी कह रहे हैं। और इमाम मुस्लिम क्या फरमाते हैं? इमाम मुस्लिम अपनी किताब में, किताबुस्सलात में, तशहुद की अहादीस के बाद ये कहते हैं कि मैं मुस्लिम शरीफ में वो अहादीस लेकर आया हूं जिन पे उलमाए किराम का इत्तेफाक है, लेकिन बहुत सी ऐसी अहादीस हैं जो मेरे नजदीक सही हैं, मैं उन्हें मुस्लिम शरीफ में नहीं ला सका। तो कहने का मतलब यह है कि बुखारी मुस्लिम की अहादीस सही हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि दीगर कुतुब की अहादीस सारी की सारी ज़ईफ हैं। दीगर कुतुब में भी अगर सनद सही हो तो वो अहादीस भी सही हैं, उन पर भी ईमान लाना होगा। मैं एक हदीस आपको बताता हूं जो बुखारी मुस्लिम में नहीं है और तकरीबन सारे उसे मानते हैं। आशरा मुबशरा, क्या मतलब है इसका जी आशरा मुबशरा? इधर से जी, वो 10 सहाबा इकराम जिनको दुनिया में खुशखबरी मिली, किस चीज की? कौन कौन से हैं? अच्छा, ये टोटल सहाबा इकराम 10 ही हैं जिनको जन्नत की खुशखबरी मिली है, तो फिर ये 10-10 क्यों कहते हैं जी? अल्लाह आपको जाय खैर दें कि ये वो 10 सहाबा इकराम हैं जिनको एक मजलस में, एक महफल में नबी अलैहिस्सलाम ने जन्नत की खुशखबरी दी है, वरना जिन सहाबा इकराम को जन्नत की खुशखबरी मिली है वो इनके अलावा भी हैं। जनाब खदीजा, अब्दुल्ला बिन सलाम, बिलाल, दीगर कई सहाबा इकराम। तो बहरहाल ये 10 सहाबा इकराम के बारे में जो हदीस आती है, अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, तलहा फिल जन्ना, और कौन? 10 पूरे हो गए। ये 10 के 10 जो हैं जन्नत में जाएंगे, ये हदीस बुखारी मुस्लिम में नहीं है।
इसको इमाम तिर्मिज़ी इमाम अहमद ने रिवायत किया है और सारे के सारे मानते हैं। तो इसलिए ये शर्त लगाना कि हम उसी हदीस को मानेंगे, उसी अकीदे को मानेंगे जो बुखारी मुस्लिम में आया है, ये शर्त गलत है और ये मुतालबा गलत है, ये मुतालबा दुरुस्त नहीं। चौथे नंबर पे चौथा एतराज वो ये है, कहते हैं हमारे पास भी एक हदीस है। तुम्हारे पास क्या हदीस है जी? कहते हैं हमारे पास एक हदीस है जिस हदीस से पता चलता है कि तुम्हारी सारी हदीस गलत है। वो कौन सी जी? कहते हैं कि इब्ने माजा में हदीस आई है, इमाम हाकिम भी रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया था मेहदी कोई और नहीं है, मेहदी से मुराद ईसा अलैहिस्सलाम है। मेहदी को और नहीं है, मेहदी से मुराद कौन है? ला महदिया इल्ला ईसा इब्न मरियम। लेकिन मेरे भाई जो हदीस आप बयान कर रहे हैं, जिस हदीस के जरिए हमारी 50 अहादीस को आप रिजेक्ट करने लगे हैं, ठकाने लगाने लगे हैं, वो हदीस ज़ईफ है। इमाम हाकम जो उस हदीस को लेकर आए हैं, वो उस हदीस को रिवायत करने के बाद कहते हैं मैं इस हदीस को इसलिए लेकर नहीं आया कि ये हदीस सही है, हुज्जत है, इसको माना जाए, इस पे ईमान लाया जाए। नहीं, मैं तो इसलिए लेकर आया हूं कि मुझे इस हदीस पे ताज्जुब होता है, इनकी हदीस ये सही नहीं है, साबित नहीं है। तो आप सही अहादीस को रिजेक्ट कर दें इस ज़ईफ रवायत की वजह से, ये गलत होगा। ज़ईफ हदीस को रिजेक्ट करें, इसको ज़ईफ कहने वाले इमाम हाकम हैं, इमाम इब्न कय्यम हैं, दीगर बहुत से अइमा हदीस हैं। और मेरे भाई आखिरी उनका इतराज़ ये है, कहते हैं कि इमाम महदी के तल्लुक से जो अहादीस हैं इनको कुछ उलमाए किराम ने सब की सबको ज़ईफ करार दिया है। कितनी अहादीस को ज़ईफ करार दिया है? सारी की सारी। कौन जी? कहते हैं इमाम इब्न खल्दून। कौन जी भाई? इमाम इब्न खल्दून जो है उनकी बात बड़ी जल्दी आपने मान ली है। इमाम अबू दाऊद की बात नहीं माननी, इब्ने माजा की बात नहीं माननी, इब्ने खल्दून की बात मान ली है। जबकि उलमाए हदीस लिखते हैं कि इमाम इब्ने खल्दून इस फील्ड के आदमी नहीं हैं, वो फन्ने हदीस के माहिर नहीं हैं। और सही बात यह है कि उन्होंने भी ये कहा है कि मेहदी के बारे में जो हदीस आई हैं उनमें से अक्सर ज़ईफ हैं, चंद एक हैं जो तनकीद से बच सकती हैं। और शेख अल्बानी रहिमहुल्लाह ने वादे किया है कि अगर हम फर्ज कर लें कि इब्ने खल्दून ने मेहदी के बारे में सब अहादीस को ज़ईफ करार दिया है, तो इब्ने खल्दून इस काबिल नहीं हैं कि उनकी ये बात मान ली जाए। मेहदी के बारे में अहादीस को सही करार देने वाले कौन हैं? इमाम हाकिम, इमाम ज़हबी, उनसे पहले इमाम बहकी, और इमाम इब्न अरबी, इमाम कुर्तुबी, इमाम इब्न तैमिया, इमाम इब्न कय्यम, हाफिज इब्न हजर, इमाम सियूती, ये बहुत अजीम उलमाए किराम हैं जिन्होंने ये लिखा है कि मेहदी के बारे में बहुत सी ऐसी अहादीस हैं सही हैं। हाँ, इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि इमाम मेहदी के बारे में कुछ ज़ईफ रवायात भी आई हैं, उन ज़ईफ रवायात को छोड़ दिया जाए और सही अहादीस को मान लिया जाए, उन्हें अपने अकीदे का हिस्सा बना लिया जाए और इस बात पर यकीन रखा जाए कि क़यामत के करीब इमाम मेहदी ज़हूर होंगे और हुकूमत कायम करेंगे। 7 साल तक उनकी हुकूमत होगी, अदल व इंसाफ का ज़माना होगा, उन्हीं के ज़माने में दज्जाल निकलेगा और उन्हीं के ज़माने में ईसा अलैहिस्सलाम नाज़िल होंगे। लेकिन मेरे भाइयों, अकीदा मेहदी पे ईमान रखना और चीज़ है और किसी ख़ास आदमी के बारे में अकीदा रखना कि ये मेहदी है या नहीं, ये और चीज़ है। ये अकीदा आपको अपनाना पड़ेगा कि एक आदमी आएगा जो मेहदी होगा, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जिसका नाम होगा, नबी अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में से होंगे। लेकिन कोई आदमी पाकिस्तान से उठ के दावा करे मैं मेहदी हूँ और हम मान लें, ये ज़रूरी नहीं है। इसके लिए उन अलामात को देखना होगा जो आपने बताई हैं। क्यों जी? 2 महीने पहले भी एक मेहदी निकला था, देखा था आपने, बड़ा खूबसूरत था वैसे। 2 महीने पहले भी एक मेहदी निकला है जिसमें वो पाकिस्तान के हुक्मरानों को, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को धमकियाँ चमकियाँ दे रहा है कि मेरे ऊपर ईमान ले आओ, जो ईमान नहीं लाएगा उसकी ऐसी की तैसी। तो मेरे भाई, अभी तो ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल नहीं हुए, दज्जाल भी नहीं निकला, और तू किधर से आ गया है?
تو ایسے مہدی بہت سے آ چکے ہیں، ایک سوڈان میں آیا تھا، ایک مغرب میں آیا تھا، پاکستان میں بھی کافی آ چکے ہیں، انڈیا میں بھی کافی آ چکے ہیں، مرزا غلام قادیانی بھی پہلے اپنے آپ کو مہدی کہتا تھا، ایران میں بھی ایک آدمی تھا۔ تو یہ غلط لوگ جو نکلے ہیں، ان کی وجہ سے کچھ علماء کرام اس بات پہ مجبور ہوئے کہ اس عقیدے کو ریجیکٹ کر دیں، جس کی وجہ سے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں۔ ان میں سے ایک مصر کے عالم دین ہیں، محمد رشید رضا، انہوں نے بڑی سختی کے ساتھ اس عقیدے کا انکار کیا ہے، اور اس عقیدے کو ماننے سے انہوں نے گریز کیا ہے، اس کے خلاف باقاعدہ لکھا ہے۔ لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جیسے جھوٹے نبیوں کی وجہ سے سچے نبیوں پہ ہمارا ایمان کمزور نہیں ہوگا، ایسے وہ جھوٹے لوگ جنہوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا ہے، ان کی وجہ سے ہم ان احادیث کو ماننے سے انکار کر دیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ مہدی آئے گا، تو یہ غلط ہوگا۔ اور میرے بھائی، مہدی کے بارے میں یہ بھی نہیں آیا کہ وہ مطالبہ کرے گا جی آؤ جی میری بیعت کرو، یا اسے ماننا ضروری ہو نبیوں کے انداز میں وہ کہے تو میرے اوپر ایمان نہیں لائے گا، وہ کافر، ان کے خلاف ہم جہاد کریں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ مہدی کے آنے کے باوجود اگر کسی آدمی کو تردد ہو رہا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ شاید یہ وہ مہدی نہیں ہے جو اللہ کے رسول نے کہا ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ مہدی آئے گا، لیکن یہ مہدی ہے یہ نہیں ہے، اس بارے میں سوچ و بچار آپ کر سکتے ہیں، اس بارے میں آپ کو تردد ہو سکتا ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ رب ہاں ایک آخری بات، یہ بالکل آخری بات، کہ بہت سے ایسے مہدی آئے، نام نہاد مہدی، جنہوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا اور پھر وقت کے حکمرانوں کے خلاف انہوں نے بغاوت کی، خروج کیا۔ ایسے لوگوں کی وجہ سے امت کو بہت سے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا۔ تو ہمارا عقیدہ خروج کا عقیدہ نہیں ہے، ہمارا عقیدہ بغاوت کا عقیدہ نہیں ہے، ہمارا عقیدہ وہ ہے جو اللہ کے رسول نے دیا ہے کہ جو بھی مسلمان حکمران ہوگا ہم اس کی بات سنیں گے اور اس کی اطاعت کریں گے، ہاں اس کا وہ آرڈر جو قرآن و حدیث کے خلاف ہوگا وہ ہم نہیں مانیں گے، باقی اس کا آرڈر جو قرآن و حدیث کے خلاف نہ ہو، وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، بس مسلمان ہونا چاہیے، ہم اس کو مانیں گے، اس کی بیعت کریں گے، اس کی اطاعت کریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن و حدیث پہ صحیح معنوں میں ایمان لانے کی توفیق عنایت فرمائے۔ یا اللہ ہمیں ان سے بچانا جو تیرے نبی کی کئی احادیث کا انکار کرتے ہیں، ہمیں ان میں سے بنانا جو ابو بکر صدیق کی طرح بن جائیں، کہ لوگ ان کے پاس آئے تھے کہ ابو بکر جس کے اوپر ایمان لائے ہو اس نے آج بڑا عجیب و غریب دعویٰ کر دیا ہے، کیا دعویٰ کر دیا ہے؟ وہ کہتا ہے میں ایک رات کے تھوڑے سے حصے میں بیت المقدس بھی گیا، ساتوں آسمانوں پہ بھی گیا، فرشتوں سے ملاقات ہوئی، نبیوں سے ملاقات ہوئی، اللہ کا کلام اللہ کی آواز میں سنا ہے، کہ اب بھی ایمان لاؤ گے؟ ابو بکر صدیق نے کیا کہا تھا کہ اگر محمد نے یہ باتیں کہی ہیں تو میں ان پہ ایمان لاتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اس بات پہ ایمان لاتا ہوں کہ صبح و شام ان پہ وحی نازل ہوتی ہے، تو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ یا اللہ ہمیں بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک بات کی تصدیق کرنے کی، ایک ایک بات پہ ایمان لانے کی توفیق عنایت فرما، اور یا اللہ ہمیں حدیث کا طالب علم بنا، ہمیں ان میں سے بنا جو آپ کی احادیث پڑھنے والے ہوں، آپ کی احادیث سنانے والے ہوں، یا آپ کی احادیث سننے والے ہوں۔ یا اللہ ہمیں صحیح معنوں میں اہل حدیث بنا، یا اللہ ہمیں ان سے محفوظ رکھنا جو تیرے نبی کی احادیث کا انکار کرتے ہیں۔ یا اللہ میرے جتنے بھائی یہاں پہ آئے ہیں، ٹائم نکالا ہے، ان کا آنا قبول فرما۔ یا اللہ یہ مرکز جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں اس کو مزید ترقی دے، یا اللہ یہاں سے فائدہ اٹھانے والوں کی تعداد میں اضافہ فرما، یا اللہ جو لوگ اس مرکز کو چلا رہے ہیں ان کے لیے اس مرکز کو صدقہ جاریہ بنا۔ یا اللہ یہاں سے تیرے دین کے طالب علم توحید و سنت کا پیغام لے کر اٹھیں اور پوری دنیا میں توحید و سنت کا نظام نافذ کرنے والے بن جائیں۔ یا اللہ قاری صاحب، جنہوں نے قاری صہیب صاحب حافظہ اللہ، ہمارے بہت عظیم شیخ، جن سے اللہ رب العزت ماشاءاللہ دین کا بڑا کام لے رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی محنتیں قبول فرمائے، اللہ انہیں مزید دین کا کام کرنے کی ہمت دے،
अल्लाह उनके वक़्त में बरकतें डाले। और इनके साथी असातज़ा इकराम यहाँ के, जिनमें से एक एक का नाम लेना मुश्किल है, लेकिन तमाम मशायख, तमाम कारी हजरात, तमाम असातज़ा इकराम, उन सब के लिए मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी मेहनतें कबूल फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके इल्म व अमल में बरकतें डाले, अल्लाह ताला उनकी औलाद में उनके रिज़्क़ में बरकतें डाले। या अल्लाह जितने मुसलमान फौत हो चुके हैं सबकी कब्रें मुनव्वर फरमा, या अल्लाह सबकी कब्रें कुशादा फरमा, या अल्लाह सबकी कब्रों पर अपनी रहमतें नाजर फरमा, या अल्लाह जो मुसलमान मरीज हैं उन सबको शिफा नायत फरमा, या अल्लाह जिनके पास औलाद नहीं है उन्हें नेक सेहतमंद औलाद नायत फरमा, या अल्लाह जिनके पास औलाद है उन्हें कुरान व हदीस के मुताबिक अपनी औलाद की तरबियत करने की तौफीक नायत फरमा। या अल्लाह इस अजीम मुल्क को अमन व अमान का गहवारा बना दे, या अल्लाह इसको इस्लाम का तौहीद का कला बना दे, या अल्लाह तमाम मुसलमान ममालिक की हिफाजत फरमा, या अल्लाह सऊदी अरब की खुसूसी तौर पर हिफाजत फरमा, या अल्लाह तमाम मुसलमान हुक्मरानों को अपने अपने ममालिक में अपनी शरीयत अपनी हदूद नाफिज करने की तौफीक नायत फरमा। या अल्लाह हमें जब भी मौत देना ईमान पे देना, इस्लाम पे देना, तौहीद पे देना। या अल्लाह रोज़े क़यामत उनमें शामिल फरमाना जो तेरे नबी के झंडे के नीचे जमा होंगे, या अल्लाह जो तेरे नबी के हाथों से हौदे कौसर का पानी पियेंगे, या अल्लाह जिनकी शफात तेरे अजीम नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे। वसल्लल्लाहु तआला अला नबी मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमाइन।